या किसी भी मुल्क में जो आपकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का रेगुलेटर है उसका सेंट्रल बैंक है, विच इन पाकिस्तान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। द कॉर्पोरेट सेक्टर द स्टॉक एक्सचेंज का जो रेगुलेटर है वो SECP है। ये बदकिस्मती है किसी भी मुल्क की कि वो 1.5 साल से उसके 2 कमिश्नर ना हो 5 में से, और 1 साल से 3 कमिश्नर 5 में, देवर वर्चुअली क्वासी डिसफंक्शनल। तो मेरे सबसे पहले जो मैंने काम किए वो मैंने थ्रू ट्रांसपेरेंट प्रोसेस, एप्लीकेशंस 8 महीने पहले आ चुकी थी लेकिन प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ हुआ था, तो मैंने 2 वीकेंड्स लगा के उस तमाम प्रोसेस को मुकम्मल किया। पूरी जो इंटरव्यू कमेटी थी उनको प्रोसेस जो है उसमें एक ट्रांसपेरेंसी के साथ, और उसमें आपके सामने ये 3 साहिबान बैठे हुए हैं जो कि उसमें प्रोसेस में कामयाब हुए। और मैं समझता हूँ कि हमने आकिब सईद साहब की माजी की खिदमात को देखते हुए अपने सेक्टर के लिए, मुझे याद है कि इस मुल्क में 1984 का कंपनी ऑर्डिनेंस होता था, आपको भी याद होगा, और वो आउटडेटेड एक कानून था, उसमें कई अमेंडमेंट्स हो चुकी थी। इस मेरी टीम के साथ मुझे याद है कि मैं कई वीकेंड्स, कई महीनों के वीकेंड्स मैंने इनके साथ गुजारे, और हमने पाकिस्तान को पाकिस्तान कंपनीज एक्ट 2017 दिया, और उसके साथ कितने जो एनेबलिंग लॉज थे, इंक्लूडिंग जो SECP का अपना लॉ और जो सब्सिडी लॉज थे, उनमें अमेंडमेंट्स की। मैं समझता हूँ कि अगर किसी भी मुल्क को हेल्दी एक डायरेक्शन पे लेके जाना है तो उसकी स्टॉक मार्केट जो है वो एक बहुत अहम रोल अदा करती। ये मेरा एक्सपीरियंस भी है। मैं ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह 48 इयर्स का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, और मेरा ये बिलीफ भी है कि हमने देखा कि आप लोगों ने भी हाथ में हाथ मिलाया, और मुझे याद है कि इतनी रेजिस्टेंस थी। इंडिविजुअल जो 3 स्टॉक चेंजेस थी पाकिस्तान में, कराची स्टॉक चेंज, लाहौर स्टॉक चेंज, इस्लामाबाद स्टॉक चेंज, ये टीम मेरे पास आई जफ़र एजाजी साहब की सरबराही में, और मुझसे 6 महीने और मांगने आई। कई सालों से ये अटेम्प्ट हो रही थी, और जो वेस्टेड इंटरेस्ट थे वो इसको पाकिस्तान स्टॉक चेंज बनने नहीं दे रहे थे। इनको याद होगा अपना आकिब साहब को, मेरे पास 6 महीने मांगने हैं, मैंने कहा आपके पास 6 हफ्ते से ज़्यादा टाइम नहीं है, आई मीन बिजनेस, और हमने इसको इंटीग्रेट करना है, हमने इसको कंसोलिडेट करना है, और इसको हमने मर्ज करना है। मुझे याद है कि फिर जब अल्हम्दुलिल्लाह ये मर्जर हुआ और आपने एक नया आपकी एक मेरे नज़दीक शुरुआत हुई, और आप उस मुकाम पे बड़े लिमिटेड टाइम में, ऑब्वियसली नया कंपनी ऑर्डिनेंस आपको फैसिलिटेट किया, नया जो रोल था SECP का, उनकी कमिटमेंट थी, तो आप अल्लाह के फजल से साउथ एशिया की बेस्ट स्टॉक मार्केट पे चले गए। आप दुनिया की 5वीं बेस्ट स्टॉक मार्केट बन गए। तो मैं तो समझता हूँ कि वो काश के वो गोल्डन डेज वापस आएँ और आप उसी तरह फले फूले। मैं जो मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं जनाब अपना आरिफ हबीब साहब ने, जनाब फरख खान साहब ने, मैं उसको भी टच करूँगा, लेकिन मैं आकिब सईद साहब से गुजारिश करूँगा कि जो आपके प्रपोजल्स हैं विज़ इम्प्रूवमेंट या रिफॉर्म्स, वो आप मेहरबानी करके आकिब सईद साहब अपनी टीम के साथ इनके साथ बैठें और आप उसको थ्रेड पे डिस्कस करें खुले दिल के साथ, और जो कुछ हम हो सकेगा हम करेंगे हैंड होल्डिंग इंशाल्लाह। वो मैं आपको अश्योर करता हूँ कि आप के साथ हम इंशाल्लाह मिल के इस पाकिस्तान को आगे लेके चलेंगे। दूसरी मेरी गुजारिश ये होगी कि जो आपके टैक्स के हवाले से हैं, चूँकि FPR में रिप्रेजेंटेड नहीं है, अनलेस दे आर ऑल्सो प्रेजेंट, मुझे नज़र नहीं आ रहे, तो वो जो आपकी तजावीज़ हैं वो मैं और आकिब सईद साहब वो इंशाअल्लाह FPR को फॉरवर्ड करेंगे, और वो भी इंशाअल्लाह उसको पॉजिटिवली कंसिडर करेंगे। देखें, ये हम सब का पाकिस्तान है, और मैं मशकूर हूँ आरिफ हबीब साहब के इन जज्बात का कि पाकिस्तान कम्युनिटी इंशाअल्लाह इस हुकूमत के साथ खड़ी है, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की खातिर। मैं आपको कोई ज़्यादा पुरानी हिस्ट्री, मैं 98-99 की हिस्ट्री नहीं मैं आपको याद करवाना चाहता, मैं 2008 की हिस्ट्री नहीं याद करवाना चाहता जो आरिफ हबीब साहब ने अभी कुछ, मैं 2013 की भी नहीं करवाना चाहता। मैं आपको सिर्फ ये रिमाइंड करा रहा हूँ कि पाकिस्तान 2013 में जब मैक्रो इकनॉमिक अनस्टेबल कंट्री था, डिक्लेयर हो चुका था, तमाम मल्टीलैटरल डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको $1 जो है प्रोग्राम लैंडिंग नहीं कर रहे थे, और इट वाज नॉट डिफिकल्ट टू, रॉकेट साइंस नहीं चाहिए थी, वो एक प्रोजेक्ट हो गया था पाकिस्तान को ग्लोबली कि ये जो भी
پارٹی اس ملک میں الیکشن جیتے گی وہ 6 سے 7 مہینے میں ڈیفالٹ ڈکلیئر کرے. یہ وہی پاکستان ہے, اور اس میں آپ لوگوں کو, بزنس کمیونٹی کو سب سے بڑا کریڈٹ دیتا ہوں. ہمارا کام تو ہے ہی کہ گورنمنٹ میں ہو کے ریفارمز کرنے, لاز کو اپنا اپڈیٹ کرنا, اپنی پوری ایفرٹ کرنا, لیکن جو اس میں پریکٹیکل کنٹریبیوشن ہے وہ بزنس کمیونٹی لاتی ہے کسی بھی ملک میں. اور وہ آپ نے جو کام کیا, تو ہم ایک قلیل 3 سال کے عرصے میں اس ملک کو, جس کو کہہ رہے تھے کہ مائکرو اکنامک انسٹیبل کنٹری ہے, یہ تو ڈیفالٹ کرے گا, وہ 3 سال کے قلیل عرصے میں آپ کو میں گریجول نہیں لے کے جاتا. آپ کہاں پہنچ کے 4.6% سی پی آئی یعنی انفلیشن آپ کی, کنزیومر پرائس انڈیکس 2% فوڈ انفلیشن, 5.25 5.25% پالیسی ریٹ ابھی بات کی ہے عارف صاحب نے کہ وہ ہائی ہے. آپ کا گروتھ جو ہے وہ. This half hourly clock is brought to you by Golden Pearl Healthy White Moisturizing Lotion and نیسلے بنیاد ہے اب نئے آئرن پلس کے ساتھ جو ہے 3 گنا زیادہ مؤثر. اور اس کے ساتھ آپ کا ایف ڈی آئی میں بہترین جمپ, اور آپ کی کیپٹل مارکیٹ کیپٹلائزیشن $100 بلین. یہ ابھی فرق صاحب نے بھی بتایا آپ کو نمبر کہ وی ہیو ریچ $30 بلین. who is to be accounted for کہ جی یہ $70 بلین کا کیوں پاکستان کو نقصان ہوا. This is for us to reflect. آپ اپنے بزنس پہ جتنی محنت کرتے ہیں اب ان حالات کو بھی سوچا کریں. اب اس کو بھی دیکھیں کہ کیوں پاکستان یہاں پہنچا ہے. پاکستان کو یہاں نہیں پہنچنا چاہیے تھا. پاکستان was predicted to be the 18th economy of the world by 2030. یہ میں نہیں کہہ رہا تھا, یہ پرائس واٹر ہاؤس کوپرز, دا گلوبل اتھارٹی جس کی مانی جاتی ہے, اس کی پروجیکشن تھی. وائی وی آر ٹوڈے ریچ اسٹیج کہ ہم $1 بلین کے لیے ہم بھاگ رہے ہیں, اور ہم ایک جگہ پہ اپنے آپ کو یعنی تکلیف میں محسوس کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انٹروسپیکشن ہونی چاہیے, اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ وی شوڈ ناٹ ریپیٹ دوز ایڈونچرز, دوز بیڈ ایکسپیریمنٹس کہ جہاں آج ہم کے کھڑے ہو گئے. تو پاکستان I always believe Pakistan has a beautiful future, اور پاکستان has resilience in its economy. لیکن یہ we all have to work towards that direction. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے پاکستان کو اس پوائنٹ کے اوپر لا کے کھڑا کر دیا ہے جہاں پاکستان didn't deserve. تو ابھی ہم روز سنتے ہیں, میں پچھلے قریباً 3 مہینے ہوئے میں نے ذمہ داری سنبھالی ہے, ہم روز سنتے ہیں جی ڈیفالٹ ہوگا, جی ڈیفالٹ ہوگا. اور بھائی کیسے ڈیفالٹ ہوگا؟ دیر از نو چانس that پاکستان ول ڈیفالٹ. انشاءاللہ پاکستان ول سروائیو. وی آر مینیجنگ. ہاں ٹائٹ پوزیشن ضرور ہے, وہ 24 بلین کے ریزرو نہیں ہے جو 2016 میں ہم لے کے گئے تھے, بٹ دیٹ از ناٹ حکومت فالٹ, دیٹ از ناٹ مائی فالٹ. دا فالٹ از ان دا سسٹم, اینڈ وی مسٹ انشور کہ پاکستان کو سب آگے لے کے چلیں. پاکستان آگے جا سکتا ہے, اور انشاءاللہ پاکستان آگے جائے گا. میں ہوں نہ ہوں, آپ ہوں نہ ہوں, پاکستان ہے بیوٹیفل فیوچر. اور اگر ہم مل کے انشاءاللہ ابھی بھی کریں گے, پھر شروع ہو گیا ایک ریٹورک کہ یہ بانڈ پے نہیں ہوگا. اچھا جی بانڈ پے نہیں ہوگا, اس پہ اسپیکولیشن شروع ہو گئی. بانڈ پے ہو گیا, ابھی پھر وہ جو سوڈو انٹلیکچوئلز ہیں دے کیپ کمنگ. وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو اس نہج پہ لانے والے ہیں. لیٹ بی کانشیس. آپ ان کی بات سنیں, آپ ڈسیمینیٹ کریں انفارمیشن کہ پاکستان انشاءاللہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا. I can take anybody into any discussion کہ میں آپ کو ثابت کر سکتا ہوں انشاءاللہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. لیکن ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم پیٹی پالیٹکس کے لیے, ہم پیٹی اپنے آبجیکٹیوز کے لیے ہم ملک کو نقصان دے رہے ہیں. ہماری کتنی ہے ڈیٹ ٹو جی ڈی پی؟ 72%. when I left it was 62% ڈیٹ ٹو جی ڈی پی. امریکہ کی 110% ہے, جاپان کی 257% ہے, یو کے کی آفٹر کووڈ 101% ہے. آئی کین گیو یو ڈیولپڈ کنٹری کا ڈزن آف کنٹریز جن کی 100 سے اوپر ہے. لیکن وہاں تو میں کسی کو نہیں دیکھتا کہ آ کے ہر وقت یہ الاگ راپے کہ جی ہم مشکل میں ہیں, ہم ڈیڈ ٹریپ میں ہیں. یہ ہماری بدقسمتی ہے. ہم اپنے ورسٹ اینیمی خود ہیں. ہمیں چاہیے کہ, اور آپ کا ایک بڑا رول ہے, آپ اپنے بزنس کے علاوہ کچھ ٹائم ایلوکیٹ کریں پاکستان کے لیے. ماشاء اللہ ایک پریمیم کلب میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس جگہ پہ لے کے آئے ہیں. یو آر سینئر بزنس لیڈرز آف دس کنٹری. ایوری باڈی ہیز ٹو کنٹریبیوٹ. یہ ملک بنے گا, یہ ملک رہنے کے لیے بنا ہے, یہ میرا ایمان ہے. ادروائز آئی وڈ ناٹ ہیو بین ٹیکن 4th ٹائم ریسپانسبلٹی ایز فائنانس منسٹر آف پاکستان.
تو میں سمجھتا ہوں کہ وی آل نیڈ ٹو ورک ٹوگیدر. یہ شمشاد صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں میرے ساتھ, فرسٹ ٹائم شی واز گورنر اسٹیٹ بینک, اس کے بعد وی ہیو ہیوج انٹریکشن ود یو نو اس طرح کے کولیگس ہیں. ان کو چاہیے کہ ابھی پاکستان کی خاطر ریفلیکٹ کریں, سوچیں, اور ایسے جو ملیشیس پروپیگنڈا اس کو کاؤنٹر کریں. لوگوں کو ڈرا کے رکھا ہوا ہے, کوئی سونا خرید رہا ہے, کوئی ڈالر خرید رہا ہے. آپ نے جو ایشوز میں نے جیسے کہا میں وہ ڈیل کروں گا, میں اور ڈیل کرتا ہوں ساتھ ساتھ, لیکن ہمیں سب کو ریزالو کرنا ہے کہ ہم نے پاکستان کو اس انشاءاللہ بھنور سے نکالنا ہے. یہ بھنور میں آ چکا ہے, وی ہیو سیریس ایشوز, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بھنور سے نکل نہیں سکتے. جب میں نے ٹیک اوور کیا 3 ایشوز دی, پیرس کلب جانا, میں نے کہا ہم نے پیرس کلب نہیں جانا. اگر ہمیں 1.5 یا 2 بلین کی ریلیف کیش فلو کی ملے گی اگلے سال, تو ہم نے تو 31 بلین کا ارینجمنٹ کرنا ہے. اف یو کین ارینج 29 بلین کی ایکسٹرنل فائنینسنگ, وی ارینج another 2. تو میں نے ریکویسٹ کی پرائم منسٹر کو کہ وی شوڈ ناٹ گو ٹو پیرس کلب, جو کہ اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی. انہوں نے کہا جی بانڈ کو ہم نے فورس میجور 2 سال کا ہم نے مانگنا ہے, ایکسٹینشن ان میچورٹی ڈیٹ. میں کہ ہم بانڈ کو وقت پہ پے کریں گے. اٹس اے میٹر آف کریڈیبلٹی. پاکستان کی ساکھ کا مسئلہ ہے. مجھے ملٹیپل لوگوں نے ڈیورنگ اکتوبر وزٹ ٹو واشنگٹن, انہوں نے کہا کہ یو ہیو ٹیکن دا بیسٹ ڈیسیژن ان دی لانگ رینج میں, پاکستان کو اس کا بہت فائدہ ہوگا کہ آپ پیرس کلب نہیں گئے, آپ نے بانڈ وقت پہ پے کیا. ٹھیک ہے, وی ہیو ٹو مینیج. جیسے میں نے کہا کہ وہ لگژری نہیں ہے کہ ہم بزنس ایز یوزول کریں. اور جیسے عارف حبیب صاحب نے کہا کہ جی آپ یعنی امپورٹس وغیرہ کو لے کے کانفیڈنس پہ لے کے آپ ان کو کریں. کچھ میں ابھی آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ پچھلے ہفتے میں اس سبجیکٹ میں نے گورنر اسٹیٹ بینک سے میں نے کافی انٹریکشن کیا, اور ان سے ہماری جو ڈسکشنز ہوئی تو اس میں انہوں نے ری پرائورٹائز کیا. زیادہ پرابلمز آ رہی تھی اور جو ہمیں کمپلینٹس مل رہی تھی کہ ایک تو انرجی ریلیٹڈ جو امپورٹس ہیں وہ اس کی پرائورٹی بہت نیچے ہے, اور وہ امپورٹس جو کہ ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری کے لیے ضروری ہے ان کے لیے بھی جو ہے وہ امپورٹس کی پرائورٹی بہت نیچے ہے. تو ہم نے اس کو ری پرائورٹائز کیا. اسٹیٹ بینک نے کل رات سرکولر ایشو کیا. اچھا کہ عارف حبیب صاحب نے یہ ریز کیا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس میں پہلی جو پرائورٹی اس وقت ہے, جو کہ بینکوں کو رات سرکولر جا چکا ہے, کہ essential imports related to essential sectors such as food, wheat, edible oil and pharmaceutical, raw material, life-saving drugs, essential medicines, surgical instruments, including stents وغیرہ. تو اس کو ہم نے priority number 1 اسٹیٹ بینک نے رات ڈکلیئر کر دیا, ری پرائورٹائز کیا. نمبر 2 energy imports related to petroleum products, oil and gas and coal for power projects based upon merit order of Ministry of Energy. Number 3 imports by export oriented industry, imports especially of raw material, input goods and spare parts by the export oriented industry will have the priority number 3. چوتھی پرائرٹی جو ہے امپورٹ فار ایگریکلچر imports of items required as inputs for agriculture which include seeds, fertilizers and pesticides. اور اس کے علاوہ جو ڈیفرڈ پیمنٹ اینڈ سیلف فنڈیڈ امپورٹس ہے اس کی پرائرٹی نمبر 5 ہے. امپورٹس آن ڈیفرڈ پیمنٹ بیسس preferably from parents, sister concerns for the importers beyond 365 days from shipment date. Or the last B of 5B is imports funded by foreign exchange available with the importers raised through equity or project loan, import loan from abroad in accordance with the applicable foreign exchange regulations. And the last, import for export oriented projects. Now we are talking capital now, goods near completion, imports of plant machinery for the export oriented projects near completion where at least 70% of the projects plant and machinery has already been imported. دیکھیں یہ ساری چیزیں جیسے آپ سوچتے ہیں میں بھی سوچتا ہوں. میں نے گورنر صاحب کو انوائٹ کیا, وہ یہاں آئے, ہم نے پوری تفصیل کی, پھر انہوں نے جا کے اپنے ٹیم کے ساتھ ڈسکس کیا, اور کل ہم نے یہ آپس میں جو فیصلہ ہوا اس کے بعد ہم نے کل رات اسٹیٹ بینک نے اپنا سرکولر جاری کر دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ اگر آپ کو کوئی بھی آپ کے سجیشنز ہوں, آپ کے آئیڈیاز ہوں, پلیز ڈو شیئر ود اس, کیونکہ اگر آپ شیئر کریں گے, اور کئی دفعہ نارملی آئی ٹرائی ٹو بی ریمین اپ ڈیٹ, لیکن اگر نہ بھی ہو تو اگر آپ مجھے بھیجیں گے اور میں اس کو دیکھوں گا تو آئی کین اشور یو کہ وی ول ٹیک نوٹس آف اٹ. عارف حبیب صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جی وہ جو اسٹاک چینج کی ویلیویشن کی بات کی ہے, 3.8 ٹائمز 40,000 انڈیکس ہے. یہ انڈیکس 19,000 تھی الیکشن والے دن. میں ریمائنڈ یو May 2013 الیکشن انڈیکس 19,000 پلس. آج they peaked to almost 50,000 at one time. Things were going very positive, very smooth.
and Pakistan was flying. Everybody, Jetro was saying कि second choicest place for the direct foreign investment. कोई ब्लूमबर्ग कह रहा है कि जी, और कुछ कोई दूसरे जो इंटरनेशनल अदारे हैं वो कोई कह रहा है कि जी डोंट लुक एट इंडिया, लुक एट पाकिस्तान. हमने तो वो खो दिया एक अपॉर्चुनिटी. वी हैव कॉज सो मच लॉस टू द कंट्री. मेरे नज़दीक एक होनी चाहिए एक्सरसाइज आप एज बिजनेस कम्युनिटी कर सकते हैं. व्हाई डिड वी रीच वेयर वी वर टू द करंट सिचुएशन, जहां हम 18th इकोनॉमी बनते बनते बजाय ये होता कि बिजनेस कम्युनिटी, अपना पॉलिटिशियंस और ऑल पोलिटिकल पार्टी दे जो हेल्ड अपने सब हाथों में हाथ डाल के वो 20-30 का जो प्रोजेक्शन था उसको नजदीक लाते 26-27 में. और ये पाकिस्तान में रेजिलियंस है. उस मुल्क को जिसको कह रहे थे ये डिफॉल्ट करेगा 6 से 7 महीने में, 2014 में वो मुल्क वहां पहुंच गया 3 साल में, जहां ये प्रेडिक्शन हुई कि ये दुनिया के 18वीं मीशत बनने जा रहा है. कनेडियन मीशत पीछे होगी, इटालियन मीशत पीछे होगी. मैं समझता हूं कि इट्स सैड. मेरा my heart bleeds when I think where we were 5 साल पहले, where are today, we are today, and the same petty politics is going on. डेट हो रहा है, डिफॉल्ट हो रहा है, ये हो रहा है, डेट ट्रैप में कुछ नहीं है. Pakistan is inshallah has been created by God Almighty to survive, and we are going to inshallah take off. ये पाकिस्तान की हमारी अपनी कमजोरियां, खामियां और गलत पॉलिसीज हैं कि पाकिस्तान टाइम एंड अगेन नीचे चला जाता है. इंशाअल्लाह पाकिस्तान टेक करेगा, आपकी प्रेजेंस और आपकी पार्टिसिपेशन से करेगा. यू ऑल आर मुहिब्बे वक्त पाकिस्तानी, एंड आई एम श्योर आपकी जो इसमें कंट्रीब्यूशंस होंगी दे विल बी इंशाअल्लाह गिव अस डिविडेंड्स. हमने 2013 में यही सफर शुरू किया था और अल्लाह के फजल से हम करते करते हम कहाँ पहुंच गए. आपकी स्टॉक एक्सचेंज दुनिया में नाम हो गया, आप पीक पे पहुंच गए, क्लाइमेक्स वही थी आपकी. आप $100 बिलियन की आपकी मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो क्रॉस कर गई. तो ये दैट मीन्स कि पाकिस्तान हैज़ द पोटेंशियल. इट इज़ आवर ओन मिस्टेक्स कि हम बार बार जो है उस भंवर से फिर फंस जाते हैं. बुक बिल्डिंग जैसे उन्होंने कहा, मैंने वो किया है. उन्होंने डिविडेंड यील्ड की बात की है. आरिफ हबीब साहब ने फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात की है कि 22 मिलियन बिके और 17 बायबैक हुआ. मैं समझता हूँ कि आगे सईद साहब ये सारी चीज़ें ज़रा काइंडली आप नोट भी करें और इनके साथ ज़रा तफसील में जाएं. और इसी तरह आपने फरमाया कि बिजनेस कम्युनिटी से इंटरेक्ट करें. मैं आई हैव बीन डूइंग द मोस्ट क्रूशल एक्सरसाइजेस सिंस आई केम. ऑब्वियसली इट इज़ द मोस्ट चैलेंजिंग टाइम. सो आई गिव माई मैक्सिमम टाइम. जो मैं पाकिस्तान के इश्यूज़ हैं उसको हैंडल कर रहा हूँ, अल्लाह ताला खैर करेंगे. इसी तरह आपने फरमाया कि बाय बैक ऑफ शेयर्स वगैरह की, प्राइवेटाइजेशन, एक्सटर्नल अकाउंट. यस, एक्सटर्नल अकाउंट इज़ एन इशू. और जैसे यह एक हमारा सबसे बड़ा चैलेंज हुआ है इस वक्त, और हमारी वो जो रिजर्व पोजीशंस है. बट एज ए सेड वी आर मैनेजिंग, we are expecting, we have identified to mobilize more external resources and inflows. Inshallah आने वाले चंद महीनों में you will see कि we will inshallah by the close of fiscal year we will be in a much better position in terms of external account. अल्लाह ने चाहा था. और फॉरेक्स से रिजर्व्स के हवाले से भी इंटर बैंक एंड ओपन बैंक का जो डिफरेंस है, आरिफ हबीब साहब आपको याद होगा, the moment I boarded the flight, the stock, financial markets started behaving very positively. और मैंने कुछ भी नहीं किया था अभी. माजी में तो कुछ करना पड़ा था 98-99 में या 2013-14 में, इस वक्त कुछ नहीं किया. I think it was moving in the right direction. It reached almost by 12-13 अक्टूबर it reached about 217 in the interbank, and 1.5 रुपए का फर्क था सिर्फ ओपन और उसका. तीन चीजें have been going very rapidly wrong. Number one, the smuggling of dollars from Pakistan to a neighboring country. Number दो, हम wheat import कर रहे हैं. We are short of wheat and हम अपना foreign exchange खर्च कर रहे हैं. वो हमारी, और उसको सब्सिडाइज पार्टली भी करना पड़ता है अगर लोकल से प्राइस से ज़्यादा करते हैं, वो भी हो रही है, स्मगल हो रही. तीसरी, फर्टिलाइजर भी हेवीली सब्सिडाइज. हमारी लोकल प्राइस यूरिया की 2300 है, हम इंपोर्ट करते हैं वो लाखों टन, मैट्रिक टन हमने किया है जब से ये हुकूमत आई है, और उसमें हम हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करते हैं, और वो 6 से 7 हज़ार पर मैट्रिक टन. यू कांट सेल के ये इंपोर्टेड है, ये 7 हज़ार में बिकेगी और ये लोकल है. लोकल भी इसलिए सस्ती है कि गवर्नमेंट अपनी गैस दे रही है एट ए वेरी चीप प्राइस, द वेल हेड गैस. अदरवाइज तो वो भी, उनकी भी कीमत ऊपर होगी. आज आप उनको RLNG दे दें, उनकी कीमत आसमान पे चली जाएगी. तो वो सारा कुछ कर रहे हैं. आप खुद आरिफ साहब, आपका अपना फर्टिलाइजर का एक्सपीरियंस है, तो वो फर्टिलाइजर भी पाकिस्तान से वो भी स्मगल हो रही है. तो मैंने लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज को मैंने अपना ये एडवाइस किया हुआ है, दे आर डूइंग देयर बेस्ट कि जी ये स्मगलिंग
from Pakistan of these three items has to be minimized and rather stopped. They are doing their best. Allah kare. Now this has led the difference in the open and grey market. I will not call exchange companies. This is like in the border areas of Pakistan. وہاں یہ جو ہے وہ ہر قیمت پہ ان ڈالر لے کے جا رہے ہیں. یہ ہمیں اپنی ملک کو بچانا ہے اور ہمیں اپنے ملک کا یہ دفاع کرنے والی بات ہے. یہ بھی اتنا ہی دفاع ہے جیسے آپ ٹیریٹوریل خدا نہ خواستہ جو فزیکل کامبیٹ ہوتا ہے یہ بھی اسی قسم کا ہے. یہ اکنامک کامبیٹ ہے اور ہمیں اس کے اوپر اوور کم کرنا ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو کریں گے. اپنے لا انفورسنگ ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز دے آر ڈوئنگ دیئر جاب ونڈرفلی. لیکن میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے یہ بالکل ہائی ہیں اور ظاہر ہے کہ ہمارا اسٹیٹ بینک آٹونومس ہے, ہماری مانیٹری پالیسی کمیٹی آٹونومس ہے, ان کا فیصلہ ہے. لیکن آئی کین سائٹ ود یو ٹرکی, they are running 60-70% inflation. You see, it's a matter of taking, because most of the this inflation is imported element, because we are net importer of oil, petroleum products. آپ یہ 25 سے 28 بلین ڈالر پہ سالانہ چلی گئی ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کی امپورٹڈ انفلیشن کا بہت بڑا عمل دخل ہے آپ کے اس, اور دوسرا آپ کے روپے کا بے قدری ہونے کا بہت بڑا دخل. Imagine if it was 150 today, you would have been 20% cheaper in every imported thing. If it was 120, you would have been almost 30% cheaper. تو بات یہ ہے جی کہ یہ جو گیمیں کھیلی گئی ہیں, جو تجربے کیے گئے ہیں, اس کا میں تو ذمہ دار نہیں ہوں, نہ یہ حکومت ہے. لیکن we have to correct these things, اور انشاءاللہ these things will be corrected. They are correctable provided ہم سارے ریزالو کر لیں کہ ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. ہم نے یہ جو ڈرامے ہوئے ہیں اس کو ہم ایک طرف رکھیں گے, ہمیں کوئی کسی کی وکٹمائزیشن نہیں کرنی ہے, ہم نے پاکستان کو ٹھیک کرنا ہے. اور میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ مل کے ہم پاکستان کو ٹھیک کریں گے اور ٹھیک کر سکتے ہیں. باقی رہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ فلڈز کی بھی بہت بڑا ایک امپیکٹ ہے کہ پچھلی انفارچونیٹلی جو کمٹمنٹس ہیں وہ ہمیں پوری کرنی پا رہی. آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف کا پروگرام, میں نے تیسری اناؤنسمنٹ 72 گھنٹے میں یہی کی تھی کہ ہم آئی ایم ایف کا پروگرام پورا کریں گے. وی آر دی اونلی ونز ان دی ہسٹری آف پاکستان جس نے ایک دفعہ پروگرام پورا کیا پاکستان کی ہسٹری میں, اور وہ ہے PMLN 2013-16. نیور بیفور ایون ڈکٹیٹر پروگرام نہیں پورا کر سکے پاکستان میں کبھی آئی ایم ایف کا. وہ بھی 8ویں 9ویں ٹرینچ پہ جا کے چلے جاتے تھے. شمشاد اختر صاحبہ بیٹھی ہیں, یہ آپ کو ہسٹری ابھی بتا دیں گی, آپ ان سے پوچھیں کہ وہ اس وقت یہ گورنر تھی کون سی یعنی ٹرانچ پہ ہم واک اوے کر گئے تھے, ایون ڈکٹیٹوریل پیریڈ آف مشرف صاحب. تو بات یہ ہے کہ میری یہ انڈیور ہے, میری کوشش ہے ریگارڈ لیس کہ کتنی مشکل کنڈیشنز ماضی کی حکومت نے ایگری کی ہیں, دیئر سوورن کمٹمنٹ وی شوڈ کمپلیٹ اینڈ وی شوڈ ڈیلیور. ہم ڈیلیور کر رہے ہیں, اور ڈیلیور کر کے میری کوشش ہوگی اکنامک ٹیم کی کہ ہم اس دفعہ سیکنڈ ٹائم پاکستان کا آئی ایم ایف کا پروگرام پورا کریں. لیکن ایٹ لیسٹ پاکستان کی قوم کو, عوام کو ہوسٹیج مت بنایا جائے. اگر ہم پولیٹیکل تھوڑی مینجمنٹ کرتے ہیں کہ عوام پہ بوجھ نہ پڑے, مائی انڈیور ہیز بین سنس آئی ٹک اوور 28 سپٹمبر کہ اگر ہم ان کو ریلیف نہیں دے سکتے تو کم از کم ان پہ مزید بوجھ نہ ڈالیں. ہر ہفتے, ہر 15 دن کے بعد ہم پیٹرولیم کی پروڈکٹس, ڈیزل, پیٹرول, ہر چیز کی قیمت بڑھاتے تھے. تو کیا یہ بری بات ہے؟ ہم نے, اور بی اے ہیو کمپلیٹڈ کمٹمنٹ ایز ویل کہ ہم نے جتنی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی کمٹمنٹ ماضی کی حکومت نے کی تھی, وی ہیو ڈیلیورڈ اٹ. اس کے باوجود ہم نے 3 دفعہ پرائسز میں ریڈکشن کیا ہے. باقی جتنی اناؤنسمنٹس ہوئی ہیں اب تک 3 مہینے میں, اس میں ہم نے نو چینج. تو آئی تھنک کہ اگر یہ ایک مینجمنٹ ہو سکتی ہے, ہم نے ضرور عوام کو ہر دفعہ جو اٹھے تو ان کو ایک بری خبر سنانی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہم سب کا فرض ہے. وہ بہت ہماری ایک بہت بڑی تعداد 70-80% لوگ بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے, ہمیں ان کا بھی خیال کرنا ہے. تو اس کے یعنی حکومت جو یہ چیزیں کر رہی تھی, اور آئی ایم ایف کو واپس لانے کے لیے اس نے جو کچھ سب کچھ کیا پہلے 6 مہینے میں, اس کے ساتھ ہی ہمیں اس کے درمیان ہمیں فلڈز کی کیٹاسٹروفی آ گئی. وہ آپ کے سامنے ہے کہ قریباً $30 بلین سے زیادہ ہمارے لاسز ہو چکے ہیں, اور اس کو ری بلڈ کرنے کے لیے, ریکنسٹرکشن کے لیے $16 بلین یعنی رفلی اباؤٹ 3500 ارب روپے کی پاکستان کو ضرورت ہوگی اگلے 6-7 سالوں میں. تو اس کے لیے بھی وی آر ڈوئنگ آور بیسٹ انشاءاللہ. مجھے اللہ کے گھر امید ہے کہ ایز اے ڈگنیفائڈ نیشن, ایز اے سیلف رسپیکٹ کے طور پہ ہمیں پوری کوشش کرنی کہ ہم اس سے باہر نکلیں, اور انشاءاللہ ہم نکل آئیں گے. باقی رہا کہ ہم نے, جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم نے کچھ پالیسی میئرز لیے ہیں
ताकि हम इस सिचुएशन को मिनिमाइज करें, हम कोई इन्फ्लेशन को नीचे लेके आएँ. हमने अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेड डेफिसिट को नैरो किया है ऑल दीज रिस्ट्रिक्शंस के साथ. वो हमारे करंट अकाउंट अपना बैलेंस को भी उसने इम्प्रूव किया है पहले 5 महीने में. तो थिंग्स आर मूविंग. ऑब्वियसली कोई मैजिक वैंड नहीं है कि एकदम से आप कोई चीज़ करेंगे तो हो जाएगी. और मुझे अभी तक ये समझ नहीं आई कि वो लोग जो डिफ़ॉल्ट का दिन रात रोना रो रहे हैं, वो किसके लिए काम कर रहे हैं. पाकिस्तान इंशाल्लाह डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा. पाकिस्तान के पूरी जो है वो हमारी जो अपनी वर्किंग है वो इन प्लेस है. हमारे जो मल्टीलैटरल और दूसरी लायबिलिटीज़ कमर्शियल ड्यू हैं इस फिस्कल ईयर में, उसके ऑलमोस्ट अरेंजमेंट्स इन प्लेस हैं. हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है उसके लिए भी हमारी जो अपना वर्किंग है उसको रिड्यूस करना और जो तकरीब से खिताब कर रहे हैं. मैं इमरान खान हूँ, आप बोल्ड न्यूज़ देख रहे हैं. सबसे बड़ा चैनल बोल, सबसे बड़े एंकर इमरान रियाज खान के प्रोग्राम इमरान खान बोल के साथ ने रेटिंग के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए. 56% नाज़रीन ने बोल न्यूज़ को देखा. सोशल मीडिया पर भी सबने ज्यादा देखा. सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए.